السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آج اپنے اہل خانہ کے ساتھ بی بی کے علاوے میں امام علیہ السلام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آیا ہوں. دراصل میں کربلا ایک عظیم درسگاہ کا نام ہے جو انسان کو زندگی میں ہر گوشے میں جینے کا سلیقہ سکھاتی ہے. کربلا مکمل طور پر قرآن کی تفسیر کا نام ہے. 1400 سال پہلے امام علیہ السلام کا فرمان مجھ جیسا تجھ جیسے کی کبھی بیعت نہیں کرتا. پستہ ہاؤس پراؤڈلی پریزنٹس دا محرم اسپیشل دم کا روٹ. Has its own legacy in Hyderabad. The Shahi cookie, baked with all rich dry fruits and spices like saffron, is crunchy outside yet soft within. Matlab Maula ka jo farman tha 1400 saal se lekar qiyamah tak aane wali naslon ke liye, یعنی کربلا کردار کا نام ہے. ایک برے کردار اور ایک اچھے کردار کا نام ہے. تو مولا کا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کبھی بھی ظلم کے آگے برائی کے آگے اپنا ہاتھ نہ دیں. کربلا ہمیں سبق سکھاتی ہیں آزادی سے زندگی بسر کریں, حریت سکھاتی ہے کربلا. امام علیہ السلام کا فرمان عزت کی موت مجھے پسند ہے ذلت کی زندگی سے. اسے پتہ یہ چلتا ہے کہ ذلت کی زندگی یعنی ظلم کے آگے سر جھکانا, ظالم کے آگے سر جھکانا, کربلا اس کو ختم کرتی ہے. ہمیں درس ملتا ہے کربلا سے امر بالمعروف نہی عن المنکر کا, نیکی کی ہدایت کرنا, برائی کو روکنا. امام علیہ السلام نے ہمیں بتا دیا کہ برائی کو روکنے کے لیے حد تک آگے بڑھ سکتے ہیں. کربلا وفاداری کا نام ہے. کربلا میں 72 ایک طرف جو وفاداری کے پیکر تھے جنہوں نے ہر لمحہ مولا سے وفاداری نبھائی, وفاداری یعنی ایمان کی نشانی ہے. دوسری طرف بے وفائی, عہد شکنی, جن لوگوں نے مولا کو خطوط لکھ کر بلایا تھا انہوں نے ہی عہد کو توڑ دیا, بے وفائی دکھائی. تو پتہ کیا چلتا ہے, کربلا ہمیں آزاد زندگی جینے کا سبق سکھاتی ہے, کربلا امر بالمعروف نہی عن المنکر دکھاتی ہے, کربلا وفاداری سکھاتی ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں ہمیں اصل معنوں میں کربلا کو سمجھ کر زندگی میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا کرے. بہت بہت شکریہ.